السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. 100 بیماریوں کی ایک دوا انار. انار جنت کا پھل ہے. انار کھانے سے بھوک کھل کر لگتی ہے. انار مادے کو طاقت دیتا ہے. انار کھانے سے دل کو طاقت دیتا ہے. انار شوگر مریضوں کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے. انار غذا کو ہضم کرنے میں مدد دیتا ہے اور جسم میں صاف خون پیدا کرتا ہے. جگر کے ورم، یرقان، تلی کے امراض، گرمی، کھانسی، سینے میں درد، ٹائفائڈ کے لیے مفید ادویاتی اور قدرتی غذا ہے. بیماری کے بعد جسم میں کمزوری کو دور کرتا ہے. انار بلغم کو نکال کر طاقت دیتا ہے. انار کے رس کو شہد میں استعمال کرنے سے بڑھاپے میں کمی ہوتی ہے. انار ضرور استعمال کرے، بہت سارے فائدے ہیں.